يا رسول الله نعره هادري يا هادري نعره هادري يا هادري زنده باد زنده باد يزيديات مرده باد يزيديات مرده باد اهل بيت كه دشمنو برلانا عبد الرحمن ابن ملجم برلانا صلوات بلان تر صلوات اللهم صل على محمد ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي الذي أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نورا قلوبنا بولايته لمحمد صلى الله عليه وسلم ونورا قلوبنا والسلام والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين بلان السلام محمد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام أهل مجيد وفرقان أهل حميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صلوات محمد تمام تعریف و حمد ہے اس وحدہ لا شریک بے مثل و بے مثال لا ریب و بے عیب خالق علم جل دی بارگاہ جو ہر حمد و ہر تعریف دے لائق ہے درود و سلام ہے ان پاک و پاکیزہ مقدس ہستیاں تے جنہاں نو خلق کرن دے بعد جنہاں دے درود اچ خود لا شریک بھی شریک ہے بہت بڑا احسان ہے شکر اس خالق لمجد اللہ جس نے سب تو پہلے سنو انسان بنایا ہے انسان بنا کے پھر اشرف المخلوقات دا تمغہ عطا کیتا سی پھر امت محمد چ پیدا کیتا سی پھر کلمہ پیارے حبیب دا نصیب کیتا سی پھر بہت ساریاں بے شمار نعمتاں نال نوازا سی بے شمار نعمتاں جو بہت بڑی نعمت عظما کہ سارے دلاں دے وچ محمد والے محمد دی ولا و محبت رکھی اس اور آزادار حسین بنایا اس پھر ایک اور احسان بہت بڑا احسان ہے اس خالق کی کریم دا کہ ساری زندگی اچ ایک مرتبہ پھر رمضان المبارک سانو نصیب کیتا اس دو چار جملے فضائل دے اس دے بعد دو چار جملے مصائب دے رمضان المبارک دا مہینے سورہ بقرہ دی آئے مبارکہ یا ایوہ الذین آمنو اے وہ لوگ جو تم میں سے ایمان والے ہیں جو تم میں سے مومن ہیں روزے تمہارے اوپر فرض ہیں فقط تمہارے اوپر فرض نہیں بلکہ تم سے پہلے والے مومنوں پر بھی فرض تھے کیوں فرض تھے وجہ سبب علت لعلکم تتقون تاکہ تم لوگ متقی ہو جاؤ تاکہ تم لوگ متقی ہو جاؤ مالک روزے رکھنا کوئی تینوں بھی فائدہ ہے آواز قدرت لیے نہیں میں لا کل شین قدیرہ میں قادر مطلق کوئی روزہ رکھے تاں بھی میں کوئی فائدہ نہیں
ਕੋਈ ਨਾ ਰੱਖੇ ਤਾਂ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਮੈਂ ਮੁਹਤਾਜ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਲਾਇਕ ਇਬਾਦਤ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਮੁਹਤਾਜ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ। ਜੋ ਮੁਹਤਾਜ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਖੁਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮਾਲਿਕ। ਤੇ ਫਿਰ ਰੋਜ਼ੇ ਦਾ ਹੁਕਮ ਕਿਉਂ ਦਿੱਤਾ ਜੀ? ਅੱਲਾ ਦੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਫਾਇਦਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਫਾਇਦਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਮਾਲਿਕ, ਕਿਆ ਫਾਇਦਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਲਅੱਲਕੁਮ ਤਤਕੂਨ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਮ ਲੋਕ ਮੁਤਕੀ ਹੋ ਜਾਓ। ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ, ਮੇਰੇ ਕਦਰਦਾਨ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਹੁਕਮ ਇਮਾਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਖਿਤਾਬ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੋਮਿਨ ਨੂੰ। ਕੁਰਾਨ ਜਿਸ ਦੇ ਦਿਲ 'ਤੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਥੇ ਉਸਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਵਹਿੰਦੇ, ਯਾ ਰਸੂਲਲਾ ਕੁਰਾਨ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤੇ ਵੀ ਮੋਮਿਨ ਨੂੰ ਖਿਤਾਬ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮੋਮਿਨ ਖੜਾ ਸਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ ਤੁਸਾਂ? ਜੋ ਜੈਸੇ ਹੀ ਵੀ ਹੈ ਵਹੀ ਮੋਮਿਨ, ਯਾਨੀ ਜੇ ਹੱਥ ਖੋਲ੍ਹ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀਏ ਤਾਂ ਵੀ ਮੋਮਿਨ ਖੜਾ ਸਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਹੱਥ ਵੱਧ ਕੇ ਫੜਾ ਪੜਦੇ ਤਾਂ ਵੀ ਮੋਮਿਨ ਖੜਾ ਸਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਤਰਾ ਵੀ ਖੜਾ ਪੜਦੇ ਤਾਂ ਵੀ ਮੋਮਿਨ ਖੜਾ ਸਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਤਮ ਖੜਾ ਕਰਦੇ ਉਹ ਵੀ ਮੋਮਿਨ ਖੜਾ ਸਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਯਾਰ ਸੁੱਲਾ ਤੁਸਾਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਮੋਮਿਨ ਕੌਣ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਜੰਗ ਖੰਦਕ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਵਾਜ਼ੇ ਕੀਤੇ ਵੀ ਮੋਮਿਨ ਕੌਣ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਕੈਸੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਲੈਲੀ ਜਾ ਰਹੇ ਅਮਰ ਇਬਨੇ ਅਬਦੁ ਵੁੱਧ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਹੈਦਰ ਜਾ ਰਹੇ, ਸਫਦਰ ਜਾ ਰਹੇ, ਬਹਾਦਰ ਜਾ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਬਾਰਦਲ ਇਮਾਨੋ ਇਲਾ ਕੁੱਲੇ ਕੁਫਰੇ ਕੁੱਲੇ ਹੀ, ਜੋ ਕੁੱਲ ਕੁਫਰ ਕੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਮੇਂ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ ਯਹੀ ਕੁੱਲੇ ਈਮਾਨ ਹੈ, ਜੋ ਅਲੀ ਕੋ ਮਾਨਤਾ ਹੈ ਵਹੀ ਮੋਮਿਨ ਹੈ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਤਰਜਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂ, ਅੱਲਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਐ ਅਲੀ ਵਾਲੋ ਰੋਜ਼ੇ ਤੁਮਹਾਰੇ ਉੱਪਰ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਫਰਜ਼ ਕਿਉਂ? ਲਅੱਲਕੁਮ ਤਤਕੂਨ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਮ ਲੋਕ ਮੁਤਕੀ ਹੋ ਜਾਓ। ਮੁਤਕੀ ਹੋ ਗਏ, ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਲਿਆ, ਮਾਲਿਕ ਫਿਰ ਵੀ ਕਹਿਣ ਕਿਸ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੈ? ਆਵਾਜ਼ ਕੁਦਰਤਾਂ ਦੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਮਾਲਿਕ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਆ ਫਾਇਦਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਸੇ ਤੂੰ ਮੁਤਕੀ ਬਣਸੇ, ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਮੁਤਕੀ ਬਣਸੇ, ਫਿਰ ਕੁਰਾਨ ਹੁਦਲ ਲਿਲ ਮੁਤਕੀਨ ਹੈ, ਅਲੀ ਇਮਾਮ ਉਲ ਮੁਤਕੀਨ ਹੈ, ਫਿਰ ਕੁਰਾਨ ਜੈਸੀ ਕਿਤਾਬ ਤੇਰੀ ਹਿਦਾਇਤ ਕਰੇ ਸੀ, ਅਲੀ ਜੈਸਾ ਇਮਾਮ ਤੇਰੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਕਰੇ ਸੀ। ਤੋ ਮਾਲੂਮ ਇਹ ਹੋਇਆ ਕਿ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਪਹਿਲੇ ਮੋਮਿਨ ਹੋਣਾ ਸ਼ਰਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਮੁਤਕੀ ਬਣਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਤਕੀ ਬਣਸੀ ਤੋ ਫਿਰ ਕੁਰਾਨ ਹਿਦਾਇਤ ਕਰੇ ਸੀ। ਕੁਰਾਨ ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਹਿਦਾਇਤ ਉਸ ਦੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਮੋਮਿਨ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੁਤਕੀ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਅਲੀ ਵੀ ਉਸਦਾ ਰਹਿਨੁਮਾ ਹੈ ਜੋ ਮੋਮਿਨ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੁਤਕੀ ਵੀ ਹੋਵੇ। ਗੱਲ ਮੈਂ ਬੜੀ ਔਖੀ ਕਰ ਗਿਆ, ਕਰਨੀ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆਈ। ਬਸ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਹੋਰ ਜਨਾਬ ਦੇ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰਦਾ। ਮਾਸੂਮ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਕੇ ਰੋਜ਼ਾਦਾਰ ਤੂੰ ਸੰਭੋ, ਤੇਰਾ ਸੰਮ ਮੰਜਣਾ ਰੋਜ਼ਾਦਾਰ ਦਾ ਸੰਮ ਮੰਜਣਾ। ਮੌਲਾ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਵਿਲਾ ਦੇ ਸਦਕੇ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਦੀ ਤਸਵੀ ਦਾ ਸਵਾਬ ਅਤਾ ਕਰੇ ਸੀ, ਹਰ ਸਾਹ ਦੇ ਬਦਲੇ। ਮੌਲਾ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾਦੀ ਦੀ ਇੱਕ ਤਸਵੀ ਦਾ ਸਵਾਬ ਕਿਤਨੇ? ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਆਬਿਦ ਦੀ 7 ਸਾਲ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਦੀ ਇੱਕ ਤਸਵੀ ਦਾ ਸਵਾਬ। ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਦੀ ਇੱਕ ਤਸਵੀ ਦਾ ਸਵਾਬ ਆਬਿਦ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਹੈ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ, ਦੌਰਾਨ ਰੋਜ਼ਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇੱਕ ਅਮਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜਨਾਬ ਦੇ ਗੋਸ਼ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰ। ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ, 2 ਜੁਮਲੇ ਜਨਾਬ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਏ। ਸਲਵਾਤ ਬਾਬਾ ਜ਼ਬਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ, ਫਿਰ ਵੀ ਬਾਬਾ ਜ਼ਬਲਾ ਸਲਵਾਤ ਸੁਲਾਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਈ, ਇੱਕ ਅਮਲ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬੜਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੋਜ਼ਾਦਾਰ ਨੂੰ ਪਿਆਸ ਬੜੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਵੈਸੇ ਗਰਮੀਆਂ ਦਾ ਮਹੀਨੇ,
جس ٹائم روزہ افطار کرن لگے تے ٹھنڈا پانی پیون لگے ایک دفعہ منہ کر بلا دو چکری تے اتنا کچھ آکھے اکبر دا بابا تیرے اصغر دی دس تو صدقے پتہ تن کتنا بڑا اجر ملسی. میرے مولا خود فرمایا میرا لال میرے شیعہ نو آکھے جڑا ٹھنڈا پانی پیوے میں حسین دی دس نو یاد کرے. اللہ اکبر اجر و کمن اللہ میں حسین دی تاس نو یاد کرے بہت بڑا عمل ہے چند دن باقی رہ گئے آج 19 ہے میرے بھائی میرے بزرگ آج 19 رمضان المبارک دلی بہت سونا پیا وسدا ہے علی تے علی دیاں دیاں بسم اللہ کراں ترائے آزانہ ایسیاں گزرین جڑیاں قوم شیعہ بھلا ہی نہیں سکتی. پہلی آزانے مؤذن دا نام ہے بلال. بلال نبی دی وفات تو بعد مدینہ چھوڑ کے ٹر گیا جنگلن چ بنج رویا ترو کے آکھے اللہ دا نبی تیرے ٹر بنجن دے بعد جنو تالما غیر معلما سڑے دے نا اسی کو لوگ گواہ منگتے رہے. اجا تیرا تعویز قبر محمد تیرا خشک نہ ہویا لوگ بھات لکڑی لے کے آئے. خواب وچ نبی فرمایا بلال میری تینوں تے میری دھی بڑا یاد کر کے روندی ہے ایک دفعہ ونج میری دھی نو رو ملا میرے حسنین بڑا یاد کریں دے. حکم نبی دے تحت دروازے تے آیا روندہ بیٹھے تے رومن دی آواز سنیے بطول تے آدھا بیٹھے اللہ دا نبی اے اوہو دروازہ نہیں جتھاں کھڑ کے تو آیا تے تطہیر پڑھ دائیں ایتھائیں لوگاں اسے دروازے نو بھا لائیے. آواز سنیے تڑپیے حسنین پتہ کرو دروازے تے کون روندہ ہے اماں نانا بلال بیٹھا روندہ ہے. بی بی ادی ونجو اس نو آکھو تو میرے بابے دا مؤذن ہے تو آزان دے میں بابے نو یاد کر کے روندی ہاں. بلال گلدستہ آزان تے آیا بلال شروع کیتی آزان اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ آخ کے پہلی دفعہ خسا اشہد ان محمد رسول اللہ پہلی دفعہ کے دوجی دفعہ کھن دی تیاری پیا کریں دا یا حسنین دوڑ دے نانا بلال آزان بند کر ساری ماں مر گئی ہے. دوجی آزان بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں ڈامی دی دھمی علی اکبر دی آزان بسم اللہ. تریجی آزان آج دی سحری دی آزان علی دی آزان بسم اللہ کرا. علی ساری رات نہیں ستا جڑی رات گزاری بیٹھے. بی بی خود روایت کریں دن میرا بابا ساری رات کئی ویلے حجرے چ ویندا کئی ویلے حجرے تو باہر آویا یا علی دی قرآن پڑھ دیں لفظ آکھاں قدر کرے ساری رات یا علی دی قرآن پڑھ دیں گزریے یا دھیاں دی گسنیاں چم دیاں گزری اشارہ سمجھ سکدے ہو عزادار بیٹھے بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں سار بسم اللہ کراں یا گسنیاں چم دے ہاں یا بسم اللہ عبادت خدا ہے. بی بی فرمائے دن میرا بابا ساری رات بہن ویلے باہر نکلے نہ آسمان دو دیکھے نہ کوئی شیر پڑھ دے ہاں جڑے موت تے دلالت کر دے ہاں بسم اللہ کراں سحری دے ٹائم دھی ترائے چیزاں سامنے آ رکھی ہیں نمک دودھ تے ایک جمعہ دی روٹی. علی ساری زندگی روغنی غذا نہیں کھادی جلے پئیے نہ علی دی نگاہ علی رج رنے بابا میں سحری دا سامان رکھے تو سا روندے کیوں ہو.
مولا فرمایا بیٹا تو چاندی ہے کہ تیرا بابا دیر تک حساب دیندا رہے. بسم اللہ کراں بسم اللہ کراں. مولا تری عبادت قبول فرمایا. بسم اللہ کراں علی بسم اللہ کراں. بس اتنے بی بی روایت کرے دن میرے بابے بسم اللہ کراں. ایک نمک دے لقمے نال ٹر پے گھر چ حجرے تو باہر ہے چند قدم چین گھر چ بت خائن یا مرغابیاں جنا علی دی آباد دامن پے علی نو ٹردا ویکھ کے نہیں نہ پر پھیلائے. کوئی اپنی بولی چ بلیندیاں آسمان دوریندیاں علی دی آباد دامن نہ پن. ایک مورخ لکھے اتنی مضبوطی نال نہ علی دی آباد دامن نہ پن علی ایک قدم رکھے حجرے تو باہر بیا قدم علی دی پیچھا علی پیچھا ہٹ کے نہ ایویں بیٹھن جی میں نمازی تشہد تے باندھے علی ایویں پیار نال دامن چھڑائے جی میں شریف دامن چھڑائے دے. علی ایک لفظ آکھے علی آکھے تساں چھوڑو میری اپنی قسمت دلے رونی انہ تے پار پھیلائے نے. بی بی امے کول سوم روایت کریں دے میں خود دوڑیاں بابے دے کول ونج کے میں آکھے بابا اے تینوں جانور کی آدے نے پرندے کی آدے نے. واہ واہ علی فرمیندن میری دھی میری غربت دا نوا پیاں پڑھ دیاں ادیان با علی آج مسجد نہ جاؤ. یا علی آج حسن نو چو بھیجو آج حسین نو چو بھیجو اسا دریاں دیاں دے وہیڑ برداشت نہیں کر سکتی. آج روکو میرے اللہ میری دھی ایک لفظ آکھا قدر کرے میری دھی انہ دے دانے پانی دا خیال رکھنا. میری دھی اگر انہ دانے پانی نہ دے جنا انہ نو آزاد کر چھڑے یہ پرندے نے کتنا علی خیال رکھ رہے پرندے اندہ. بسم اللہ کرا علی مولا ٹر دے مسجد چین مسجد چین نمازی بیٹھے ہو آزادار بیٹھے ہو مسجد دے دروازے کھولنا عبادت مسجد دے چراغ جلاونا عبادت مسجد دیاں صفا سیدیاں کرنیاں عبادت. علی اپنے ہاتھ نال نہ آپ آ کے علی چراغ جلائے صفا سیدیاں کر کے علی ہر مسجد دے کونے نو بڑی غور نال ڈٹھے. ایک مہینہ الٹا ستا یا علی آ کے جگائے علی فرمے اٹھی بد وقت نماز دا ٹائم ہی الٹا سمنا شیطان کیڑا تیرا نمازی امام ہے جڑا قاتل نو پیا دین اٹھی نماز دا ویلے. اللہ اکبر قاتل نو پیا دین اٹھی نماز دا ویلے. علی فرمیندے نے اتنا سفر کر کے میں علی امام میں جاندا جڑے مقصد واسطے تو آئے. بسم اللہ کرا تائیں کشے منگی ہوئے میں علی تین نہ لیتی ہوئے کیوں پردیس اج میریاں دھیاں یتیم کرن آئے ادے. مولا کوئی مقصد نہیں مولا فرمے مینوں پتہ ہے جڑے مقصد واسطے تو آیا ہے جتھوں تو آیا ہے جے تینوں بھیجے. مولا فرمیں جڑے تیرے کول سامان ہے نہ آکھے تو بولے میں اللہ میں امام. مولا فرمے نماز پڑھ بعد روایات علی پہلی رکعت دا دوجا سجدہ یا دوجی رکعت بسم اللہ کراں بلکہ اس تو پہلے ایک لفظ بھی آکھاں علی گلدستہ آزان تے آئے علی آزان شروع کی دیئے آواز قدرت آئی جبرائیل جی رب جلیل جلدی کر میری زندگی دی ولی دی آخری آزان آج کائنات دے ذرے ذرے چلی دی آزان دی آواز پہنچا علی آزان شروع کی دی علی آکھے اللہ اکبر. سنی ہر کھیں صاحب کتاب لکھے جلی عزی علی آزان دیتی ہے نا کوفے دا ہر بندہ یو سمجھتا آج علی ساڑے گھر اچ کھڑو کے آزان پی رہے دے ماما بچیاں نو جگا کے آکھے اٹھو علی کے دی سنی آزان کھڑا رہے دے. سنی ہر کھیں جی میں دیاں سنی ہیں کہے نہیں سنی جی میں مسلط بیٹھیاں نے ایک بے دے گالے جی بہی چپائیاں نے ادیان سارا بابا روندا یہ آزان ہی دیندا ہے لگدا ہے سارے بابے دی زندگی دی آخری آزان ہے. بسم اللہ کراں علی بسم اللہ کراں علی آزان آ کے نماز شروع کیتی ہے سنت نماز بعض المالک ہے پہلی رکعت دا دوجا سجدہ یا دوجی رکعت دا پہلا سجدہ علی سر سجدے چ رکھے علی پڑھے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان ربی العلا و بحمدی. بغیرت ستون دے نال چھپایا اے بغیرت بسم اللہ کر رہا بسم اللہ کر رہا بغیرت تلوار چھکڑیے
جڑی ظاہر نال پان دیندا رہیا ایڈوں ہتھاں دے نال بے غیرت ایڈی زور نال علی دے سر ای تلوار ماری علی دا سر دو حصے ہی تقسیم ہوئے امامے دے دو حصے نا علی نو دا رب دا لگنا مسجد دروازے ٹکراون لگ پئے کندیلاں گل ہوئیاں ماتمیوں زمین آسمان تے زلزلہ ملائکہ تسبیحاں چھوڑیاں چوتھے آسمان تے جبریل تاج لہائے تاج لہا کے آدے علی قد قتل امیر المومنین اللہ دا روم آتمی بیٹھے ہو پہلا مظلوم علی جدا پہلا وین دھیاں نہیں کیتا پترا نہیں کیتا کوفے نہیں ہویا مدینے نہیں ہویا پہلا وین جبرائیل کیتا آدھے لوگو علی کوفے مر گئے تیا آئے کیتی اعلان ہر کہیں سنیا اے جویں دھیاں سنیا اے کہیں نہیں سنیا رب اکبر دی قسم اے تسبیحاں چھٹ گئیاں اٹھی دیاں لگیاں آئیاں او ماتمیاں دا دار نہ حسن دو گئیاں نہ حسین دو گئیاں سیدیاں غازی آلے پاسے دوڑیاں عقل مار کے آدھیے غازی جل دیا میں اجڑ گئی غازی میں پردیس یتیم ہو گئی میرا بابا مارا گیا بزرگ فرمے دیا ان کھاد کھوتل امیر دیا حقا لے آئی آیا زلزل یار جو سما کھوں کل سوم مسلح ہے وہ چھوڑ دیتا وہ دیتی حقا لے عباس بھرا کو جی میں آ لگیے گالا بی بی زینب دے ہے معلوم بسم اللہ کرا ماتمی عزادار بسم اللہ کرا ہر کوئی تو مسجد دوڑا ہے غازی جلدی دنال قبضہ تلوار تے ہاتھ رکھے تلوار جا کے دوڑا یا ام البنین سامنے آگئی ہے موڑیاں تے ہاتھ رکھے ام البنین ایک وین کیتا ہے جیڑا تے ماتم کر سکتے تا ماتم کرے تائیں تا پیادہ ہاتھ رکھے پاس تے موڑیاں تے بسم اللہ کر رہا مولا تری عبادت قبول فرماوے رویا کہ ام البنین کہیں سگار سادا برباد کیتا ہے وانج ویکھیو کون لئین بی بی آدھیے تو تا حدا ہمیں میں کر سکتا تے عرب دی سور کھا زمین تیدے جیدیاں پیو کو ہے وہ ذراب لگے وہ تیدی غازی بسم اللہ کر رہا بسم اللہ کر رہا ماتمی عزدار حسن امام آدھے میں خود پہنچا حسن قریب آگیا دے بابا بچڑے قربان امنی بغیرت ڈاڑھی ذراب ماریے عزدار بیٹھے ہو ماتمی بیٹھے ہو او سلے علی آکھے بیٹا پہلے نماز پڑھا عالم میں کہنا تجنی ماں نگاہ مار کوئی ایسا نمازی نہ مل سی پیو تڑپ دا پیو وے پوتر پڑ دا پیو وے سبحان رب یلالا میرا اللہ تیری توحید بچونجے ساڑی نبھوے سی عزاداروں ماتمیوں پڑھی گئی نماز نماز تو بعد حسین آ پہنچے آدھے بابا بچڑے قربان امنی پیران لے پاسوں آدھے بابا اخوال بھر بلا دغر غریب آیا بیٹھائی ہے عزداروں ایک پار چچایا نے ایک پاسوں حسن ایک پاسوں حسین بے پاسوں حنفیہ بے پاسوں عباس عزداروں چاند قدم چائے نے یا زخمی علی دوینا ہے فرمین دن حسن میں نوڑاس میں نو کون کون چاہیاں دے حسن آدے بابا ایک پاسوں میں چاہیاں دا بے پاسوں حنفیہ بے پاسوں عباس بے پاسوں حسین چاہیاں دے علی فرمین دن ہر کوئی چاہوے حسین تو نہ چاہا حسین آدے بابا میں کیوں نہ چاہوا علی فرمین دن مطا تھاک پھوے
تو غریب جن دی لاش چاون علی کوئی نہیں ہو بسم اللہ ایک وین اور عزادار بیٹھے بہت جلدی بسم اللہ کرا ماتمی بسم اللہ شیا سنیو رب اکبر دی قسم علی نو چا کے دروازے تے آ پہنچے یہ علی دا بہن ہے فرمیندر حسن میں نے ایتھے رکھ چھوڑ رکھ چھوڑے پترا بابا کیا خیر ہے درد ود گئے میرا لال انہ میرے صحابہ نو آکھ ہر کوئی اپنے اپنے گھراں دو ٹر بسم اللہ پہنچ گیا قدردان انہاں نو آکھ ہر کوئی اپنے اپنے گھراں دو ٹر ونجو بابا کوئی روندا کھڑا ہے کوئی دعا کھڑا منگدا ہے بابا گھراں دو کیوں ٹرین ہے فرمیندے نے میں زخمیاں اگو زینب دے وین بھلندوں میں علی دی غیرت گوارا نہیں کر دی غیر محرما دے کنا دے میریاں دھیاں دے وینا وینا میں آدھا یا علی آج زخمی حالت دے جا آج زینب دی آواز صحابیاں دے کنا دے پہنچن برداشت نہیں اللہ جانے او کیو جی اوے لہا سیر تے چادر کوئی نہیں بغیر شراب بیٹھا پینا آدھی کھڑی ایڑا موت ویندی میں اجڑی ماتم حسین